बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्तगफिरुल्लाह या हय्यु या क़य्यूम बेरहमतिक अस्तगीथ। बिस्तर को छोड़ तंदुरुस्ती से नाता जोड़, करो कोशिश वर्जिश तंदुरुस्ती का है तोड़। प्यारे उठो अल्लाह का नाम लेके, और तंदुरुस्ती के लिए वर्जिश बहुत ज़रूरी है। जब आप ये वर्जिश के लिए यानी आप वॉक करते हैं तो आपको जब तक आपको पसीना ना आए तब तक आपका जिस्म जकड़ा रहता है। ये जब आप वॉक से फ़ारग होंगे फिर इस तंदुरुस्ती का आपको पता चलता है कि सारा दिन जो जिस्म है ना वो एक्टिव रहता है, कोई मुश्किल नहीं होती। अल्लाह ताला आप सब के लिए आसानियाँ पैदा करे। जो सुनते कान हैं उनके लिए अल्लाह ताला राहत और तंदुरुस्ती अता करे, और जो देख रहे हैं उन सब के लिए भी अल्लाह ताला अपनी नवाज़ात बेशुमार नवाजे। दुआ है अल्लाह ताला आप सब के लिए राहते आसानियाँ रहमते बेशुमार अता करे आप सबको, और आप खुश रहें, आपकी नेक ख्वाहिशात पूरी हों। अल्लाह ताला आप सब के लिए आसानियाँ पैदा करे। तो आज का व्लॉग इंशाल्लाह अपने जज्बात आप तक पहुँचाना और अल्लाह ताला से दुआ करना कि या रब्बुल इज़्ज़त पूरी इंसानियत के लिए रहमत नाज़िल कर, और जो हमारे फ़लस्तीनी भाई हैं उनको ख़ास तौर पर फ़तह नसीब कर। तो चलते हैं अल्लाह का नाम लेके अपने इन अल्फाज के साथ। आप सब पे दुआ है दोबारा कि अल्लाह ताला जिन जिन की नेक ख्वाहिशात हैं, जो जो हाजतें हैं उन पूरी कर दे, और जो बीमार हैं उनको तंदुरुस्ती दे दे। मालिक वो गफूर रहीम है जिसने सबको पैदा किया, हर चीज़ उसके इख्तियार में है। कोई भी चरिंद परिंद इंसान वो खुद मुख्तार नहीं है। सारी खुदाई जो उसने बनाई वो सारे जहानों का मालिक है। वो जो चाहे वो उसने कुन कहना है वो हो जाना है। तो ये ज़िंदगी के सिलसिले हैं, कोई आ रहा है कोई जा रहा है। ये सारा निज़ाम अल्लाह ताला ने ऐसे ही चलाया हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह। अकेले ही आए हैं, अकेले ही जाना है। तू है रब्बे करीम, सब ने ही माना है। तेरी सब रहमतें, तेरे सब हीले, तुझे सब पूजे मिले सबको तेरे वसीले। करें तारीफ़ क्या अकल महदूद है, तुझी से मांगना बंदा जी हुजूर है। तेरी सब नेमतें सेहत रिज़्क़ दौलत शोहरत क्या काफ़ी नहीं है। हवस खुद गर्जी गनाह से जब हम करें तौबा तू बख्शे। ये तेरे एहसान मुझ पे क्या इजाफ़ी नहीं है। मेरा रब है तू, तुझे मानता हूँ, सब कुछ है तू, मैं तुझे जानता हूँ। ये दुनिया के सिलसिले सजाए तूने, तू है मालिक खालक दुनिया जहाँ बनाए तूने। हम तो गुनाहगार हैं, हमें बख्शने वाला तू है, और हम गुनाहों से लुथरे भी हों जब हम माफ़ी मांगते हैं वो तेरी शान ही है कि तू हमें माफ़ कर देता है। मालिक तू अज़ीम है, हमारे पास तो अल्फाज ही नहीं कि हम तेरी तारीफ़ जो है उसके लिए उसको मुकम्मल कर सकें। तू सब जहानों का पालने वाला, तू रहीम, तू करीम, तू अज़ीम, तू गफूर। परदेश की ज़िंदगी के भी बड़े तल्ख़ तजुर्बात होते हैं। मैं जब 76 में कुवैत गया तो उस वक़्त ना तो हमें काम आता था, ना यहाँ पाकिस्तान में हमने कोई काम किया था, और हालात भी कोई इतने अच्छे नहीं थे। बस वीज़ा मिला और चले गए। वहाँ वो प्लास्टर पेरिस का काम करते थे,
تو کیونکہ پاکستان میں کام نہیں کیا تھا کوئی اتنا جانتے ہوئے، ویسے بھی ہم کو اتنے وہ چلتر لوگ نہیں، مطلب کہ میں جس سے بھی محبت کی ہے، جس سے بھی جو بھی وعدہ کیا کوشش کی کہ اس کو پورا کروں. اور یہ زندگی تجربات تو خیر زندگی میں بہت ہوئے کہ طرح طرح کے لوگ ملے جنہوں نے بہت محبتیں جگائیں، بہت یعنی آؤ وقت کی، اور ہم لوگوں سے چیٹنگ بہت کی. یعنی ہم نے جس وہ ایک بنائی ہے نا مثال، نیکی کر دریا میں ڈال، وہ دریا میں ہی ڈالنا ہے. یعنی آپ کو کیا، بلکہ یہ زندگی کا اصول ہے کہ نیکی کرو اور دریا میں ڈالو. جب ہم وہ پرائمری اسکول میں پڑھتے تھے نا، وہاں اسکول کے سامنے لکھا ہوا تھا کہ نیکی کر دریا میں ڈال، تو ہم سمجھتے تھے یار یہ کیا ہوا. تو یا حضرت علی کا قول ہے کہ جس کے ساتھ نیکی کرو اس کے شر سے بچو. یہ ساری حقیقتیں ہیں جن کو ہم بھلا نہیں سکتے. مطلب یہ ہے کہ عرصہ 20 سال وہاں گزارا، وہاں دوستیاں ہوئیں، کسی سے لین دین ہوا، کام سیکھا، پھر ہم نے کسی کے پاس کام کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی، پھر اپنا کام کیا. پھر کام کرنے میں الحمدللہ ہم نے کبھی آر محسوس نہیں کی. اچھا کھاتے تھے، اچھا کام دل لگا کے کرتے تھے، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو نوازے. یہاں ہے، یہاں بھی ابھی ہمیں 20 سال ہو گئے ہیں یہ کپڑے کا کام کرتے ہوئے، مشتاق فیبرکس کے نام سے، مشتاق فیبرکس اچھرا. تو ابھی کچھ کسی وجوہات کی وجہ سے تھوڑے سے کوئی طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے کام کو کلوز کیا تھا. ابھی ہم 1 مئی سے پھر دوبارہ ویلکم کریں گے تمام کسٹمر کو ہے جو سن رہے ہیں. بسم اللہ آئیں، جو خدمت ہوگی ہم پہلے کی طرح اس سے بہتر خدمت کریں گے انشاءاللہ. تو یہ 20 یعنی 1 مئی سے سٹارٹ ہے ہمارا کام. تو مطلب یہ زندگی کے سلسلے ہیں، یہ زندگی تو چلتی رہنی ہے، ہم ہوں یا نہ ہوں. بڑے بڑے یہاں آئے، بڑے بڑے چلے گئے، ہم بھی نہیں ہوں گے تو کام تو پھر بھی چلنا ہی چلنا ہے. تو عرض یہ ہے کہ دوسروں کی نیکیوں کو بلانا نہیں چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم دوسروں کے لیے راحتیں، محبتیں اور نیک کام کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ دنیا میں رحمتیں برسائے. پروردگار سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. وہ پردیس میں بہت دوست بنے، اچھے دوست بنے، لیکن ہماری روٹین کچھ مختلف تھی. ہم لوگوں نے کام سے محبت کی اور ابھی بھی کام سے محبت کرتے ہیں. وہاں ہم نے یہ لوگ وہاں تاش کھیلتے تھے، ٹی وی دیکھتے تھے، لیکن ہم نے اپنے ٹائم کو بڑا ایڈجسٹ کیا ہوا تھا. وقت کی قدر کی، اور وقت کی قدر کرنی چاہیے، اور جو وقت کی قدر کرتا ہے وہ ہمیشہ کامیابی کی منزل طے کرتا ہے. تو ہمارے پاس جتنے آدمی گئے ماشاءاللہ ان میں بہت کامیابی ہوئے، ہم بھی کامیاب ہوئے. ابھی یہاں بھی الحمدللہ اللہ کا نام لے کے اپنے کام پہ ہیں. اللہ کا شکر ہے، وہ ہزاروں نعمتیں عطا کرنے والا ہے. اس کی جو نعمتیں اس کو تو ہم بھلا ہی نہیں سکتے، اس کا وہ ادا ہی نہیں کر سکتے شکر جتنا پروردگار نے ہم کو دیا. تندرستی ہر چیز عطا کی ہے. وہ غفور الرحیم ہے، آسانیاں پیدا کرے سب کے لیے، اور ہمارے لیے بھی دعا کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے آسانیاں، جو بیمار ہیں ان کو تندرستی دے، جن کی جو نیک خواہشات ہیں ان کو پوری کرے، اور رحمتیں برسائے. وہ پروردگار ہے. اللہ تعالیٰ سب کے لیے رحمتوں کے دروازے کھولے اور جو خواہشات ہیں وہ پوری کرے. یہ زندگی انسان کی جو ہے نا، یہ آئینہ ہوتی ہے. جب ہم لوگ پرائمری میں ہوتے ہیں تب بھی دوست جو ہوتے ہیں نا وہ یاد ہوتے ہیں. جب ہائی کلاس میں جاتے ہیں تب بھی یاد ہوتے ہیں. جب کالج میں جاتے ہیں تب بھی یاد ہوتے ہیں. پرائمری کے جو چیدہ دوست ابھی تک ہمیں یاد ہیں، جو میٹرک میں تھے وہ بھی دوست یاد ہیں، اور جو کالج میں تھے وہ بھی یاد ہیں. اور ابھی کئی دوست ہمارے ملاقاتیں ہیں اور ہم ان کو یاد کرتے ہیں، ان کا وہ ملنا جلنا. میرے دوست امجد پٹی صاحب ہیں، میرے بڑے خاص دوست ہیں.
یعنی میرے کلاس فیل ہیں. ہم ان کے دوپہر کو ان کے گھر جانا. ان کی والدہ بہت اچھی تھی, اللہ تعالیٰ ان کو جنت فردوس میں جگہ عطا فرمائے. بات یہ ہے کہ جانا تو سب نے ہی ہے, لیکن ہم آج بھی ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں. میں یہ گلستان سینمک کے ساتھ ایک ہمارے عزیز تھے, وہ کام کرتے تھے میکینک کا. تو جب 2 ماہ کی چھٹیاں ہوتی تو مجھے شوق تھا, میں ان کے پاس وہ کام سیکھنے کے لیے, چھوٹے بچے تھے تقریباً, تو کام سیکھنے کے لیے جانا. تو وہ کیا ہوتا تھا کہ وہ یہ انجن ڈاج, مرسڈیز, فورڈ, یہ ان کو سارا کھول کے رینجر والوں کے سارے جو جتنے انجن تھے نا ان کو ریپیئر کر کے دیتے تھے, اور ہم نے پورا انجن کھولنا, اس کو دھونا. لیکن وہ ہمارے استاد جو ہے استاد تھے, اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, وہ فوت ہو گئے ہیں. تو انہوں نے وہ ٹیمک کے بارے میں سمجھانا ہمیں کام. جب تقریباً ہم نے وہ ٹیمک کے قریب پہنچے نا تو ہمارا باہر کا ویزا آ گیا, ہم تو باہر چلے گئے, ریٹائر ہو گئے. میرے ساتھ ایک میرے دوست ہیں, وہ اینک کا کام کرتے تھے, ان کا بڑا اچھا کام ہے. وہ ماشاءاللہ تقریباً ان کو 60 سال تو مجھے ہو گئے. ان کے جو آصف صاحب میرے دوست ہیں, وہ ادھر اپنا یہ اپنا جوہر ٹاؤن میں بھی ایک ان کو شاپ بنائی ہے, اور اسٹیشن پہ بھی ان کی ہے. تو انہوں نے بھی کام سیکھنا شوق سے. میں نے ان کو بولا یار تمہارا کام تو ٹھیک ہے, تم لوگ کیوں, تم اپنا کام کرو جا کے. تو میں تو خیر باہر چلا گیا, وہاں پر کام سیکھا پلاسٹر پیرس کا, اور خوب کام کیا, انجوائے کیا, کام بھی کیا, انجوائے بھی کیا. تو واپس ابھی آئے وہ, ان سے بھی ہماری ملاقات ہے. ایسے ہی یہ راحتیں, یہ اپنا دوستی ہے, ساری یاد ہوتی ہیں. ایک اشرف صاحب تھے, وہ کینٹ میں, ان کی راحت بیکری ہے. تو ہم اکٹھے کالج میں پڑھتے تھے. ابھی ان سے خیر ملاقات تو نہیں, باقی دوستوں سے کئی دفعہ ملاقات ہوتی ہے تو بڑی خوشی ہوتی ہے. ایسے ہی زندگی کے سلسلے میں باہر بھی جب ہم لوگ رہ کے آتے ہیں نا, وہاں بھی دوستیاں ہوتی ہیں. وہاں بھی لین دین, ہر چیز, زندگی کا جینا مرنا سارا اکٹھا ہوتا ہے. وہاں سے بھی جب واپس آئے, کئی دوستوں سے بھی ملاقات ہوتی ہے, کئی دوستوں سے گپ شپ ہوتی ہے. وہ ایک نذیر صاحب تھے, وہ فیصل آباد کے, وہ بیچارے بھی, اور بھی کئی دوست, کوئی فوت ہو گیا, کوئی ایسا ہی ہے. یہ زندگی کے سلسلے چلتے رہتے ہیں. آپ اچھا کریں گے تو اس کا اچھا رزلٹ ہے, لیکن باقی زندگی تو ہر ایک کی گزری ہی جانی ہے. اور کوشش کرے اللہ کا نام لے کے بھلا کرے, کر بھلا ہو بھلا کا انت بھلے کا بھلا. آپ اچھا بوئیں گے, اچھا ہی کاٹیں گے انشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے پروردگار. تو انہی دعاؤں کے ساتھ پھر انشاءاللہ کل سے ہی, کیونکہ طبیعت کل تھوڑی ناساز تھی, اس لیے کل کا بلاگ نہیں بنا سکے. تو اللہ حافظ. وہ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا کہ میں کویت سے واپس آیا, تو میرے ایک عزیز تھے, وہ ادھر کویت میں ہی تھے. ان کے والد صاحب میرے پاس آیا ہے, تو انہوں نے بولا یار کچھ چیزیں ہیں, میں واپس آپ کو دوں گا, آپ ساتھ لے کے ان کو کویت پہنچا دینا. میں نے سوچا شاید کوئی تھوڑی بہت چھوٹی چیز ہو گئی. وہ رات کو آیا, میرے والدین ساتھ بڑے اچھے تعلق تھے, تو رات وہ ہمارے گھر میں رہے, کیونکہ ہمارے وہ عزیز ہی تھے. تو وہ نا ایک بڑا سارا جھولا بھر کے نا, وہ پتہ نہیں کیا کیا اس میں کسکاس اور وہ بھنگ کے کوئی ڈوڈے ووڈے یہ تھے, تمباکو تھا, تو دیا کہ یہ ان کو پہنچانا ہے. میں دیکھ کے بڑا پریشان ہوا. میں بولا یار, میں نے بہرحال اپنے دل میں سوچا, بولا اس کو میں جواب کیا دوں. میں وہ نا اس کو جواب نہیں دیا. وہ رات رہا, بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے واپس بلایا. تو جب میں واپس کویت کیا تو میں وہ لے کے نہیں گیا. جب وہ میں لے کے نہیں گیا, اگلے دن وہ میرے والدین نے ان کو بولا کہ وہ کیونکہ اس کا سامان زیادہ ہو گیا تھا, اس لیے وہ لے کے نہیں گیا. اس نے بڑا ناراضگی کا اظہار کیا. تو میں نے پھر اپنے والدین کو بتایا ہے کہ اس میں کسکاس اور ڈوڈے یہ ہمارا قانون نہیں ہے. ہمارے پاکستان میں دھکے کھاتے پھرتے ہیں, لیکن وہاں اس کی پکڑ ہوتی ہے. آپ لوگوں کو بھی ایک مشورہ ہے کہ جب بھی کوئی چیز لے کے جائیں, پہلی بات ہے کہ اتنا وزن ہی نہیں الاؤ ہوتا ہے کہ وہ دوسروں کی چیزیں پکڑتے پھرو. اور اگر آپ نے مجبوری لے کے ہی جانی ہے تو وہ چیز لے کے جائیں جو آپ پہلے اس کو چیک کریں,
پھر اس کے لیے کیونکہ جواب تو آپ نے دینا وہاں پہ، اور کسی نے تو جواب دینا ہی نہیں ہے. تو وہاں آپ اگر زحمت سے بچنا چاہتے ہیں تو پھر اپنے آپ سامان کو خود پیکنگ کریں، خود رکھیں، حتیٰ کہ گھر والوں کو کے اوپر بھی نہیں چھوڑنا، کیونکہ ان بیچاروں کو کیا معلوم کہ یہ چیز وہاں ممنوع ہے کہ نہیں ممنوع. میں بولتا ہوں کہ ایک دوست اس کے لیٹر میں کسی نے کسکاس اس کو پارسل کی تو انہوں نے بلا لیا. ابھی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ادھر بہت عزت بنائی ہوئی تھی، تو جب ان کو وہ بولا یار اب میں کیا کروں. میرا ایک دوست سالمیہ میں مغفر میں وہ جو تفتیش والے ہوتے ہیں نا وہاں تھا. میں اس کے پاس گیا، بولا یار یہ واقعہ ہوا ہے، ایسے ایسی چیزیں آئیں اس کے نام پہ. تو پھر اس نے وہ کیس کو رفع دفع کرایا. تو بات یہ ہے کہ بھائی جو پردیس والے ہیں وہ بھی اپنا آپ خیال کریں، اپنے آپ کو ہوشیار سب کر کے یہ چیزیں. پہلی بات ہے کسی کی چیزیں لے کے جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، نہ خود دو نہ دوسرے سے لو. اگر آپ سمجھتے ہیں، کیونکہ ہم نے تو نیکیاں کر کر کے دریا میں ڈال دی ہیں، تو آپ دریا میں ڈالو. اگر نہیں دریا میں ڈالنے تو پھر انجام کے لیے تیار ہو جاؤ. اور یہ زندگی کے سلسلے تو چلتے ہی رہنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. استغفر اللہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. بستر کو چھوڑ، تندرستی سے ناتا جوڑ. کرو کوشش، ورزش تندرستی کا ہے توڑ. پیارے اٹھو اللہ کا نام لے کے. اور تندرستی کے لیے ورزش بہت ضروری ہے. جب آپ یہ ورزش کے لیے یعنی آپ واک کرتے ہیں تو آپ کو جب تک آپ کو پسینہ نہ آئے تب تک آپ کا جسم جکڑا رہتا ہے. یہ جب آپ واک سے فارغ ہوں گے پھر اس تندرستی کا آپ کو پتہ چلتا ہے کہ سارا دن جو جسم ہے نا وہ ایکٹیو رہتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. جو سنتے کان ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ راحت اور تندرستی عطا کرے، اور جو دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے بھی اللہ تعالیٰ اپنی نوازشات بے شمار نوازے. تو السلام علیکم. دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے راحتیں، آسانیاں، رحمتیں بے شمار عطا کرے آپ سب کو، اور آپ خوش رہیں، آپ کی نیک خواہشات پوری ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. تو آج کا ولاگ انشاءاللہ اپنے جذبات آپ تک پہنچانا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا کہ یا رب العزت پوری انسانیت کے لیے رحمت نازل کر، اور جو ہمارے فلسطینی بھائی ہیں ان کو خاص طور پر فتح نصیب کر. تو چلتے ہیں اللہ کا نام لے کے اپنے ان الفاظ کے ساتھ. آپ سب پہ دعا ہے دوبارہ کہ اللہ تعالیٰ جن جن کی نیک خواہشات ہیں، جو حاجتیں ہیں ان پوری کر دے، اور جو بیمار ہیں ان کو تندرستی دے دے. مالک وہ غفور الرحیم ہے جس نے سب کو پیدا کیا، ہر چیز اس کے اختیار میں ہے. کوئی بھی چرند پرند انسان وہ خود مختار نہیں ہے. ساری خدائی جو اس نے بنائی وہ سارے جہانوں کا مالک ہے. وہ جو چاہے وہ اس نے کن کہنا ہے وہ ہو جانا ہے. تو یہ زندگی کے سلسلے ہیں، کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے. یہ سارا نظام اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی چلایا ہوا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ. اکیلے ہی آئے ہیں، اکیلے ہی جانا ہے. تو ہے رب کریم، سب نے ہی مانا ہے. تیری سب رحمتیں، تیرے سب ہیلے، تجھے سب پوجیں، ملے سب کو تیرے وسیلے. کریں تعریف کیا عقل محدود ہے، تجھی سے مانگنا بندہ جی حضور ہے.
तेरी सब नेमतें सेहत रिज़्क़ दौलत शोहरत क्या काफ़ी नहीं है। हवस खुद गर्जी का नाज है जब हम करें तौबा तू बख्शे, ये तेरे एहसान मुझ पे क्या इजाफ़ी नहीं है। मेरा रब है तू, तुझे मानता हूँ, सब कुछ है तू, मैं तुझे जानता हूँ। ये दुनिया के सिलसिले सजाए तूने, तू है मालिक खालक, दुनिया जहाँ बनाए तूने। हम तो गुनाहगार हैं, हमें बख्शने वाला तू है, और हम गुनाहों से लुथरे भी हों, जब हम माफ़ी मांगते हैं वो तेरी शान ही है कि तू हमें माफ़ कर देता है। मालिक तू अज़ीम है, हमारे पास तो अल्फाज ही नहीं कि हम तेरी तारीफ़ जो है उसके लिए उसको मुकम्मल कर सकें। तू सब जहानों का पालने वाला, तू रहीम, तू करीम, तू अज़ीम, तू गफूर। परदेश की ज़िंदगी के भी बड़े तलख़ तजुर्बात होते हैं। मैं जब 76 में कुवैत गया तो उस वक़्त ना तो हमें काम आता था, ना यहाँ पाकिस्तान में हमने कोई काम किया था, और हालात भी कोई इतने अच्छे नहीं थे। बस वीज़ा मिला और चले गए। वहाँ वो प्लास्टर पेरिस का काम करते थे, तो क्योंकि पाकिस्तान में काम नहीं किया था, कोई इतना जानते भी, वैसे भी हमको इतने वो चलित्र लोग नहीं। मतलब कि मैं जिससे भी मोहब्बत की है, जिससे भी जो भी वादा किया, कोशिश की कि उसको पूरा करूं। और ये ज़िंदगी तजर्बात तो खैर ज़िंदगी में बहुत हुए कि तरह तरह के लोग मिले जिन्होंने बहुत मोहब्बतें जगाई, बहुत यानी आओ वक्त की, और हम लोगों से चीटिंग बहुत की। यानी हमने वो एक बनाया ना मिसाल, नेकी कर दरिया में डाल, वो दरिया में ही डालना है। यानी आपको क्या, बल्कि ये ज़िंदगी का असूल है कि नेकी करो और दरिया में डालो। जब हम वो प्राइमरी स्कूल में पढ़ते थे ना, वहाँ स्कूल के सामने लिखा हुआ था कि नेकी कर दरिया में डाल, तो हम समझते थे यार ये क्या हुआ। तो या हज़रत अली का कौल है कि जिसके साथ नेकी करो उसके शर से बचो। ये सारी हकीकतें हैं जिनको हम भुला नहीं सकते। मतलब ये है कि अरसा 20 साल वहाँ गुजारा, वहाँ दोस्तियाँ हुई, किसी से लेन देन हुआ, काम सीखा, फिर हमने किसी के पास काम किया, फिर अल्लाह ताला ने मेहरबानी की, फिर अपना काम किया। फिर काम करने में अल्हम्दुलिल्लाह हमने कभी हार महसूस नहीं की। अच्छा खाते थे, अच्छा काम दिल लगा के करते थे, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला हर एक को नवाजे। यहाँ है, यहाँ भी अभी हमें 20 साल हो गए हैं ये कपड़े का काम करते हुए, मुश्ताक फैब्रिक्स के नाम से, मुश्ताक फैब्रिक्स इचरा। तो अभी कुछ किसी वजूहात की वजह से थोड़े से कोई तबीयत नासाज होने की वजह से काम को क्लोज़ किया था। अभी हम 1 मई से फिर दोबारा वेलकम करेंगे तमाम कस्टमर को है जो सुन रहे हैं। बिस्मिल्लाह आएँ, जो खिदमत होगी हम पहले की तरह उससे बेहतर खिदमत करेंगे इंशाल्लाह। तो ये 20 यानी ये 1 मई से स्टार्ट है हमारा काम। तो मतलब ये ज़िंदगी के सिलसिले हैं, ये ज़िंदगी तो चलती रहनी है, हम हों या ना हों। बड़े बड़े यहाँ आए, बड़े बड़े चले गए, हम भी नहीं होंगे तो काम तो फिर भी चलना ही चलना है। तो अर्ज़ ये है कि दूसरों की नेकियों को भुलाना नहीं चाहिए, और अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम दूसरों के लिए राहतें, मोहब्बतें और नेक काम करें, ताकि अल्लाह ताला दुनिया में रहमतें बरसाए, परवरदिगार सब के लिए आसानियाँ पैदा करे। वो प्रदेश में बहुत दोस्त बने, अच्छे दोस्त बने, लेकिन हमारी रूटीन कुछ मुख्तलिफ थी। हम लोगों ने काम से मोहब्बत की और अभी भी काम से ही मोहब्बत करते हैं। वहाँ हमने ये लोग वहाँ ताश खेलते थे, टीवी देखते थे, लेकिन हमने अपने टाइम को बड़ा एडजस्ट किया हुआ था। वक्त की कदर की, और वक्त की कदर करनी चाहिए, और जो वक्त की कदर करता है वो हमेशा कामयाबी की मंजिल तय करता है।
तो हमारे पास जितने आदमी गए माशाल्लाह उनमें बहुत कामयाबी हुए, हम भी कामयाब हुए। अभी यहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का नाम लेके अपने काम पे हैं। अल्लाह का शुक्र है, वो हज़ारों नेमतें अता करने वाला है। वो उसकी जो नेमतें उसको तो हम भुला ही नहीं सकते, उसका वो अदा ही नहीं कर सकते शुक्र जितना परवरदिगार ने हमको दिया। तंदुरुस्ती हर चीज़ अता की है, वो गफूर रहीम है। आसानियाँ पैदा करे सबके लिए और हमारे लिए भी दुआ करें। अल्लाह ताला आप सब के आसानियाँ, जो बीमार हैं उनको तंदुरुस्ती दे, जिनकी जो नेक ख्वाहिशात हैं उनको पूरी करे और रहमतें बरसाए। वो परवरदिगार है। अल्लाह ताला सब के लिए रहमतों के दरवाज़े खोले और जो ख्वाहिशात है वो पूरी करे। ये ज़िंदगी इंसान की जो है ना, ये आईना होती है। जब हम लोग प्राइमरी में होते हैं तब भी दोस्त जो होते हैं ना वो याद होते हैं, जब हाई क्लास में जाते हैं तब भी याद होते हैं, जब कॉलेज में जाते हैं तब भी याद होते हैं। प्राइमरी के जो चीदा दोस्त हैं अभी तक हमें याद हैं, जो मैट्रिक में थे वो भी दोस्त याद हैं, और जो कॉलेज में थे वो भी याद हैं, और अभी कई दोस्त हमारे मुलाकातें हैं और हम उनको याद करते हैं, उनका वो मिलना जुलना। मेरे दोस्त अमजद पट्टी साहब हैं, मेरे बड़े ख़ास दोस्त हैं, यानी मेरे क्लास फेलो हैं। हम उनके दोपहर को उनके घर जाना, उनकी वालदा बहुत अच्छी थी, अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाए। बात यह है कि जाना तो सब नहीं है, लेकिन हम आज भी उनके लिए दुआएं करते हैं। मैं ये गुलशन सनम के साथ एक हमारे अजीज़ थे, वो काम करते थे मैकेनिक का। तो जब 2 माह की छुट्टियाँ होती तो मुझे शौक़ था, मैं उनके पास वो काम सीखने के लिए, छोटे बच्चे थे तकरीबन, तो काम सीखने के लिए जाना। तो वो क्या होता था कि वो ये इंजन डॉज, मर्सिडीज़, फोर्ड, ये इनको सारा खोल के रेंजर वालों के सारे जो जितने इंजन थे ना उनको रिपेयर करके देते थे, और हमने पूरा इंजन खोलना, उसको धोना। लेकिन वो हमारे उस्ताद जो है उस्ताद थे, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, वो फौत हो गए हैं। तो उन्होंने वो टैमक के बारे में समझाना हमें काम। जब तकरीबन हमने वो टैमक के करीब पहुँचे ना तो हमारा बाहर का वीज़ा आ गया, हम तो बाहर चले गए, रिटायर हो गए। मेरे साथ एक मेरे दोस्त हैं, वो ऐनक का काम करते थे, उनका बड़ा अच्छा काम है। वो माशाल्लाह तकरीबन उनको 60 साल तो मुझे हो गया। उनके जो आसिफ साहब मेरे दोस्त हैं, वो इधर अपना ये अपना जोहर टाउन में भी एक उनको शॉप बनाई है और स्टेशन पे भी उनकी है। तो उन्होंने भी काम सीखना शौक़ से। मैंने उनको बोला यार तुम्हारा काम तो ठीक है, तुम अपना काम करो जाके। तो मैं तो खैर बाहर चला गया, वहाँ पर काम सीखा प्लास्टर पैरिस का, और खूब काम किया, एंजॉय किया, काम भी किया, एंजॉय भी किया। तो वापस अभी आए, वो उनसे भी हमारी मुलाकात है। ऐसे ही ये राहतें, ये अपना दोस्तियाँ सारी याद होती हैं। एक अशरफ साहब थे, वो कैंट में, उनकी राहत बेकरी है, तो हम इकट्ठे कॉलेज में पढ़ते थे। अभी उनसे खैर मुलाकात तो नहीं, बाकी दोस्तों से कई दफ़ा मुलाकात होती है तो बड़ी खुशी होती है। ऐसे ही ज़िंदगी के सिलसिले में बाहर भी जब हम लोग रह के आते हैं ना, वहाँ भी दोस्तियाँ होती हैं, वहाँ भी लेन देन हर चीज़, ज़िंदगी का जीना मरना सारा इकट्ठा होता है। वहाँ से भी जब वापस आए कई दोस्तों से भी मुलाकात होती है, कई दोस्तों से गपशप होती है। वो एक नज़ीर साहब थे, वो फैसलाबाद के, वो बेचारे भी, और भी कई दोस्त, कोई फौत हो गया, कोई ऐसा ही है। ये ज़िंदगी के सिलसिले चलते रहते हैं। आप अच्छा करेंगे तो उसका अच्छा रिज़ल्ट है, लेकिन बाकी ज़िंदगी तो हर एक की गुजरी ही जानी है। और कोशिश करें अल्लाह का नाम लेके भला करें, भला हो भला का अंत भले का भला। आप अच्छा बोएंगे अच्छा ही काटेंगे इंशाल्लाह। और अल्लाह ताला आप सब के लिए आसानियाँ पैदा करे परवरदिगार। तो इन्हीं दुआओं के साथ फिर इंशाल्लाह कल से ही, क्योंकि तबीयत कल को थोड़ी नासाज थी, इसलिए कल का ब्लॉग नहीं बना सके। तो अल्लाह हाफिज़। वो मुझे एक वाक़या याद आ गया कि मैं कुवैत से वापस आया, तो मेरे एक अजीज़ थे, वो उधर कुवैत में ही थे। उनके वालिद साहब मेरे पास आया है, तो उन्होंने बोला यार कुछ चीज़ें हैं, मैं वापस आपको दूंगा, आप साथ लेके उनको कुवैत पहुँचा देना।
میں نے سوچا شاید کوئی تھوڑی بہت چھوٹی چیز ہو گئی. وہ رات کو آیا, میرے والدین ساتھ بڑے اچھے تعلق تھے, تو رات وہ ہمارے گھر میں رہے کیونکہ ہمارے وہ عزیز ہی تھے. تو وہ نا ایک بڑا سارا جھولا بھر کے نا, وہ پتہ نہیں کیا کیا اس میں کسکاس اور وہ بھنگ کے کوئی ڈوڈے ووڈے یہ تھے, تمباکو تھا, تو دیا کہ یہ ان کو پہچانا ہے. تو میں دیکھ کے بڑا پریشان ہوا. میں بولا یار, میں نے بہرحال اپنے دل میں سوچا, بولا اس کو میں جواب کیا دوں. میں وہ نا اس کو جواب نہیں دیا. وہ رات رہا, بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے واپس بلایا. تو جب میں واپس کویت کیا تو میں وہ لے کے نہیں گیا. جب وہ میں لے کے نہیں گیا, اگلے دن وہ میرے والدین نے ان کو بولا کہ وہ کیونکہ اس کا سامان زیادہ ہو گیا تھا اس لیے وہ لے کے نہیں گیا. اس نے بڑا ناراضگی کا اظہار کیا. تو میں نے پھر اپنے والدین کو بتایا ہے کہ اس میں کسکاس اور ڈوڈے یہ ہمارا قانون نہیں ہے. ہمارے پاکستان میں دھکے کھاتے پھرتے ہیں, لیکن وہاں اس کی پکڑ ہوتی ہے. آپ لوگوں کو بھی ایک مشورہ ہے کہ جب بھی کوئی چیز لے کے جائیں, پہلی بات ہے کہ اتنا وزن ہی نہیں الاؤ ہوتا ہے کہ وہ دوسروں کی چیزیں پکڑتے پھرو. اور اگر آپ نے مجبوری لے کے ہی جانی ہے تو وہ چیز لے کے جائیں جو آپ پہلے اس کو چیک کریں, پھر اس کو لے, کیونکہ جواب تو آپ نے دینا وہاں پہ, اور کسی نے تو جواب دینا ہی نہیں ہے. تو وہاں آپ اگر زحمت سے بچنا چاہتے ہیں تو پھر آپ سامان کو خود پیکنگ کریں, خود رکھیں, حتیٰ کہ گھر والوں کو کے اوپر بھی نہیں چھوڑنا, کیونکہ ان بیچاروں کو کیا معلوم کہ یہ چیز وہاں ممنوع ہے کہ نہیں ممنوع. میں بولتا ہوں کہ ایک دوست, اس کے لیٹر میں کسی نے کسکاس اس کو پارسل کی, تو انہوں نے بلا لیا. ابھی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ادھر بہت عزت بنائی ہوئی تھی, تو جب ان کو وہ بولا یار اب میں کیا کروں. میرا ایک دوست سالمیہ میں مغفر میں وہ جو تفتیش والے ہوتے ہیں نا وہاں تھا. میں اس کے پاس گیا, بولا یار یہ واقعہ ہوا ہے, ایسے ایسی چیزیں آئیں اس کے نام پہ. تو پھر اس نے وہ کیس کو رفع دفع کرایا. تو بات یہ ہے کہ بھائی جو پردیس والے ہیں وہ بھی اپنا آپ خیال کریں, اپنے آپ کو ہوشیار سب کر کے یہ چیزیں, پہلی بات ہے کسی کی چیز لے کے جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, نہ خود دو نہ دوسرے سے لو. اگر آپ سمجھتے ہیں, کیونکہ ہم نے تو نیکیاں کر کر کے دریا میں ڈال دی ہیں, تو آپ دریا میں ڈالو. اگر نہیں دریا میں ڈالنے تو پھر انجام کے لیے تیار ہو جاؤ. اور یہ زندگی کے سلسلے تو چلتے ہی رہنے.